बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। तो जो जी मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से मुझे सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और शेयर कर लें। और ये मैं आपको बाहर का व्यू दिखा रही हूँ। रात के टाइम मैं वापस आ रही थी अपने घर अपने भाइयों के साथ गाड़ी में, तो इतनी शदीद धुंध धुंध थी, इतनी धुंध थी कि कहीं दूर नज़र ही नहीं आ रहा था। ये तो गाड़ी में बैठे हुए थे हम, लेकिन ये मैं वीडियो बना रही हूँ तो ये वीडियो में फिर भी इतना महसूस नहीं हो रहा कि भी धुंध कितनी थी, लेकिन इतनी ज़्यादा धुंध थी कि पता चल रहा था कि भी हम बाहर हैं और वापस आ रहे हैं। तो जो बाइक पे थे उनका तो हशर होता है, एक तो सर्दी की वजह से और ऊपर से ये जो धुंध है ना बहुत तेज़ थी, बहुत ज़्यादा थी ना। ये लाइट देखें, मैं आपको बाहर से भी सारी तरफ से व्यू दिखा रही हूँ कि आप भी देखो कि कितनी धुंध है। लाहौर में तो इसी तरह हो गया है कि बाहर निकलना मुश्किल हुआ है। दिसंबर ने भी अपना दिखा दिया था कि भी इतनी सर्दी है, और जनवरी ने तो अत ही उठा ली है यानी कि अत की सर्दी हुई हुई है, इतनी ज़्यादा सर्दी हुई हुई है कि बस कहीं चैन ही नहीं आ रहा। बाहर निकलने को दिल भी कर रहा है और नहीं भी निकला जा रहा। गाड़ी में तो फिर भी बंदा चला जाता है, वैसे तो बिल्कुल नहीं बाहर निकला जा रहा। इतनी सख्त धुंध हुई है कि बहुत ज़्यादा। तो बस यही मैं आपको बता रही थी कि सर्दी की वजह से तो पता चल रहा है कि भी लाहौर में कितनी सर्दी हो गई है। पता नहीं बाकी साइडों पे कितनी सर्दी है। अब तो हमें ऐसी फीलिंग हो रही है कि जैसे कि हम लाहौर में नहीं मरी में है, ऐसी फीलिंग आ रही है। माशाल्लाह इतनी सर्दी हो रही है और बस दिल कर रहा है कि बस कमरे में बैठे रहो, हीटर चलते हो और रज़ाई ली हो ऊपर और मज़े से एंजॉय करते हो। लेकिन कहाँ जी, यहाँ लाहौर में रहने वालों को तो अंदाज़ा है कि भी गैस ही नहीं आती। अगर गैस आ जाए तो लाइट नहीं आती। बस इन्हीं चक्करों में बंदा पड़ा हुआ है। मैं भी जैसे ही सुबह हुई काम कुम करने लगी तो लाइट चली गई। फिर थोड़ी देर बैठी तो फिर जब लाइट आई तो मैंने कहा मैं जल्दी से खाना बना लूँ, क्योंकि गैस का भी टाइम है, किसी टाइम आती है और किसी टाइम चली जाती है। कहीं खाना दरमियान में ही रह जाता है, वो तो फिर बंदा सिलेंडर पे काम करता है तो फिर गुजारा चल रहा है। वरना तो सर्दी की वजह से दिल भी नहीं करता काम करने को, लेकिन फिर भी करने पड़ते हैं। आज कितने दिनों के बाद मैंने अपना घर से व्लॉग शुरू किया है। मैंने कहा मैं आपको दिखाती हूँ, कहीं आप भी उदास ही ना हो गए हो कि पता नहीं मैं काम करना ना भूल जाऊँ। तो ये मैं साथ साथ काम कर रही थी और मैंने कहा साथ साथ मैं बातें करती हूँ। आज मैं ये पुलाव बना रही थी तो मैंने कहा साथ ये दिखाती हूँ। वैसे मैंने उसकी रेसिपी तो नहीं शेयर की, वैसे ही बस साथ बात करने का दिल कर रहा था। मैंने कहा साथ साथ मैं बातें करती जाती हूँ। साथ मैंने घर में जो काम किया था वो आप देख लें कि मैं किस तरह काम करती हूँ। तेज़ी से बस जल्दी जल्दी से मैं काम कर रही थी, क्योंकि जब बंदा काम करता होता है ना फिर काम हो जाता है। जैसे ही रज़ाई में बैठो आके दिल तो यही करता है कि रज़ाई से बाहर ही ना निकलो। तो लेकिन फिर काम तो करने पड़ते हैं चाहे जैसे भी हो। बेटी से मैंने कहा कि आज बर्तन वगैरह आप धो लो, तो वो कहती मम्मा मुझे सर्दी लग रही है। मैंने पहले उसको डांटने लगी, फिर मैंने कहा नहीं रहने दो। नहीं डांटती, ज़ाहिर है कि बेटियां भी अपने माँ बाप के घर में ही ऐसी बातें कर लेती हैं। ससुराल में जाके कहाँ कोई आराम करने देता है और कहाँ कोई बैठने देता है। सारे काम खुद ही करने पड़ते हैं, जैसे कि हम करते हैं। जब हमारी शादी हुई थी तब भी हम खुद ही काम किया करते थे, और अब भी ऐसे ही है कि जैसे भी हो, बाजू में दर्द थी वैसे भी मेरे तो नहीं हो रहा था काम। फिर भी मैंने कहा नहीं चलो, एक तो सर्दी भी है ऊपर से बच्ची कह रही है कि मैंने नहीं करना, तो मैंने कहा चलो आप ना करो, मैं कर लेती हूँ खुद ही। माँ बाप के घर की बहारें यही तो होती हैं, दिल किया तो काम कर लिया, दिल किया तो नहीं किया। बस इसी तरह यही होती हैं बहारें माँ बाप की। हमारी भी अम्मी हमें इसी तरह बिठा दिया करती थी, जब हमारा दिल नहीं काम करने को करता था नहीं करते थे। तो बस माँ बाप अल्लाह ताला सलामत रखे, सबके सेहत तंदुरुस्ती और ज़िंदगी दे के रखे कि अपने बच्चों के नाज नखरे उठाते रहें यूं ही। मैं सारे काम करते करते बातें कर रही हूँ साथ साथ। मैंने कहा जल्दी से मैं व्लॉग बना लूँ अपना, क्योंकि लाइट का तो पता ही नहीं चलता। अभी भी मैंने वॉइस ओवर करना था, इससे पहले भी लाइट चली गई हुई थी, अब लाइट आई है तो मैंने कहा मैं वॉइस ओवर जल्दी से कर लूँ ताकि मैं आप व्लॉग अपना एडिट कर सकूँ। नहीं तो बस रह ही जाना है। फिर कहीं लाइट चली गई तो बस फिर मेरा व्लॉग भी रह जाना है और फिर क्या हो जाना है जी, मोए मोए हो जाना है
بس آج کل تو یہی چل رہا ہے، جہاں جہاں کہیں دیکھو یہی موئے موئے ہوتا ہے، بچے بھی آپس میں بھی بیٹھی باتیں کرتی ہوتی ہیں، کوئی چیز گر جاتی ہے تو ساتھ ہی کہتی ہیں موئے موئے۔ میں نے کہا یہ تو اچھا ڈائلاگ آ گیا نا، سب کا دل کرتا ہے کہ بولتے رہیں یوں ہی۔ تو دھند بھی میں نے آپ کو دکھائی، اتنی شدید دھند، جب میرے بھائی کی بھی شادی تھی نا، بڑے بھائی کی، تو تب بھی اتنی ہی دھند تھی کہ جب ہم شادی کارڈ وغیرہ دینے سب کو جا رہے تھے نا، تو زیرو نگاہ ہوئی تھی، حد نگاہ زیرو کہتے ہیں نا، وہ ہوئی تھی کہ بالکل کہیں کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا جب ہم کارڈ دینے جاتے تھے۔ بھائی جلدی لے کے نکلتے تھے کہ بھی جلدی جلدی جائے اور جلدی آئیں، لیکن جیسے ہی گھر سے نکلنا تو دھند پڑنا شروع ہو جاتی تھی، اور وہ واپسی تک تو یوں ہوتا تھا کہ ہمیں واپس آتے ہوئے بھی ڈر لگتا تھا کہ بھی کہیں خدا نہ خواستہ کوئی کچھ ہو ہی نہ جائے، جتنی دھند ہوتی ہے نا اس وجہ سے۔ لیکن بس جو لاہور میں رہتے ہیں نا، ان کو تو اس چیز کی عادت پڑ جاتی ہے کہ بھی دھند ہے، وہ احتیاط سے گاڑی چلاتے ہیں۔ جو شہر سے باہر کے آتے ہیں نا، جن کو ادھر لاہور میں نہیں پتہ ہوتا کہ کتنی دھند ہے، ان کے لیے ڈرائیونگ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ سردی کی وجہ سے تو کپڑے بھی دھونا مشکل ہوا ہے کہ دھل ہی نہیں رہے، جو دھلے ہوئے ہیں وہ سوکھ نہیں رہے، بس اسی طرح لگی ہوئی ہوں۔ میں کہہ رہی ہوں کہ ابھی کپڑے بھی دھونے ہیں، ابھی یہ بھی کام کرنے والے ہیں، وہ بھی کام کرنے والے ہیں، لیکن ہو نہیں رہے کیونکہ سردی اتنی زیادہ ہوئی ہے۔ بس جب میں کام شروع کرتی ہوں نہ کرنا، پھر تو میں لگ جاتی ہوں، پھر میں نہیں دیکھتی کہ بھی اب بس کروں، تھک گئی ہوں یا نہیں ہو رہا مجھ سے، لیکن بس جب میں کرنا شروع کر دیتی ہوں نا کام، پھر مجھے آرام نہیں کرنا آتا، پھر میں کام پہ لگ جاتی ہوں، اور جب نہ ہلوں تو پھر بس بیٹھ جاتی ہوں، پھر یہی کہتی رہتی ہوں اچھا ابھی اٹھتی ہوں، کیونکہ پھر نہ تو رضائی مجھے چھوڑتی ہے نہ میں رضائی کو چھوڑتی ہوں پھر میں بیٹھ جاتی ہوں۔ بس سردی میں تو دل کرتا ہے کوئی من سلوا پکا کے دیتا رہے اور ہم کھاتے رہیں، کوئی چائے بنا کے لائے، پھر ہمیں کہے یہ لے چائے پی لیں، یہ لے کافی پی لیں، یہ لے یہ ابلے ہوئے انڈے کھا لیں، تو بس پھر بیٹھ کے مونگ پھلیاں وغیرہ کھائیں، بس اس طرح انجوائے کریں کہ بس دل کرے کہ بس جی آج تو اس طرح ہو جائے تو بس کیا ہی بات ہے۔ پر کیا کریں جی، اگر یہ سب کچھ کر بھی لو تو خود اٹھ کے کرو گے، پھر کھا پی کے پھر اتنا برتن اکٹھا ہو جاتا ہے، پھر اس کو دھونے چلے جاؤ، بس یہی روٹین ہوتی ہے ایک گھر میں رہنے والی لیڈیز کی۔ آپ بھی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ اسی طرح دل کرتا ہے سردی میں کہ بھی ہمیں کوئی کام کرنا نہ پڑے، کام سارے خود ہی ہو جائیں اور ہم بیٹھ کے انجوائے کر لیں، لیکن یہ تو بس ویسی ہی بات ہوئی نا، جیسے انسان بس سویا اور کسی نے آ کے کہا امی اٹھیں جلدی سے کھانا دے دے، تو پھر بندہ کہے ہائے اے تے نیند سی، اے تے میں سو رہی سا جڑا کہ میں خواب ویکھ رہی سا کہ سب کچھ ایویں کیتا کرایا مل گیا، پر مشکل ہے، ایسا ہوتا نہیں ہے آج میری اپنی نند سے بھی فون پہ بات ہوئی، میں نے اس سے بات کی، میں نے کہا کیا حال ہے، کہتی ٹھیک، میں نے کہا سردی کیسی جا رہی ہے، کہتی بہت زیادہ ہوئی ہے سردی، آپ کی کیسی جا رہی ہے، میں نے کہا تمہیں تو پتہ ہے کہ کتنی لگتی ہے مجھے، کہتی ہاں میں آ گئی بچوں کو کہہ رہی تھی کہ ممانی کو بہت سردی لگتی ہے، وہ تو جرسیاں پہن کے اور اسکارف وغیرہ لے کے شوز پہن کے تو پھر کام کیا کرتی تھی، میں نے کہا میری ابھی بھی یہی عادت ہے، میں نے تو آج بھی یہی کیا ہوا ہے، جرسی پہنی ہوئی ہے اور اوپر اسکارف لیا ہوا ہے، اور ساتھ ہی میں نے وہ بھی شوز بھی پہنے ہوتے ہیں، سوکس پہن کے، تو پھر میں شوز پہن لیتی ہوں کیونکہ میری عادت ہے، مجھے شروع سے سردی اتنی ہی لگتی ہے جتنی اب آپ کو بھی نظر آ رہی ہے کہ میں کیا پوری اپنی چیزوں کو کور کر کے تو پھر میں کھانا وغیرہ بنا رہی ہوں، میری عادت ہے نا اسی طرح کام کرتی ہوں، لیکن سردی سے بھی میں بچتی ہوں کیونکہ مجھے سردی بھی بہت لگتی ہے، کھڑکی بھی میں نے بند کی ہوئی ہے، آگے پردہ بھی کیا ہوا ہے تاکہ بھی سردی کہیں سے اندر نہ آ جائے، لیکن سردی ہے کہ وہ تو بس کونوں خدروں سے بھی اندر آ جاتی ہے اور سردی لگتی ہی جا رہی ہے، اتنی زیادہ سردی ہو رہی ہے، بس اسی طرح جتنی اپنی حفاظت کی جائے نا اتنی ہی اچھی بات ہے، نہیں تو پھر کیا جی، پھر بعد میں ایسے آواز آئی ہے آپ کو کہ بس پھر آپ کے ناک بہتے جائیں اور نزلے زکام کی وجہ سے حالت آپ کی بری ہوتی ہو، تو اس سے بہتر نہیں کہ بندہ اپنے آپ کو کور کر کے رکھے اور محفوظ رہے بیماریوں سے بھی اور یہ ہوا سے بھی، نہیں تو پھر زمانے دی ہوا بھی لگ جاندی ہے، جس زمانے دی ہوا لگ گئی تو پھر اسی بگڑ جاواں گے، بہتر نہیں کہ اسی اپنے آپ نو ٹک ٹک کے رکھیے تاکہ سن زمانے دی ہوا نہ لگے تو بس پھر جی اسی طرح میں نے کھانے کو اینڈ کر لیا ہے، دم لگا دیا ہے اور اس کو میں نے چولہے کو ہلکا کر دیا، میں نے کہا اب میرا یہ کھانا بھی ریڈی ہو رہا ہے اور میں اپنی بات کو بھی مکمل کرتی ہوں تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے مل سکوں۔
انشاءاللہ آپ میرے व्لاگ کو پسند کیا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس لازمی کیا کریں۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے میں جب کمنٹس آپ کے پڑھتی ہوں، آپ مجھے دعائیں دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے، تو میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی۔ یہاں تک بھی آپ نے پہنچایا تو آگے بھی آپ نے ہی لے کے جانا ہے انشاءاللہ۔ میں اپنے نیکسٹ ولاگ میں ملوں گی آپ سے۔ یہ دیکھیں جی کیا بات ہے میری بریانی کی جو کہ میں نے بنائی ہے، بہت اچھی بنی ہے، تو کھا کے بھی بہت مزہ آیا تھا۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔